اللہ الرحمن الرحیم ناظرین ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل آئی ایم ٹی وی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہ ویڈیو آپ کو ہمارے مختلف پلیٹ فارم پہ ملے گی, اسی نام سے انسٹا پہ, فیس بک پہ, ٹک ٹاک پہ, شارٹ سے, کلپنگ وغیرہ پہ ملے گی. ناظرین آج جس جگہ میں موجود ہوں یہ ایک خاتون کے ہاتھ کا بنا ہوا ایک ایسا گلدستہ ہے جہاں آپ کو مختلف قسم کے پیڈ ملیں گے. جو انٹرو میں نے کچھ چیزیں دکھائی اور کس طرح اپنی سیلنگ پرچیزنگ وغیرہ کرتی ہیں ان سے جانتے ہیں ان کا نام اور ان کے برانڈ اور ان کی کمپنی کا نام. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں اللہ کا شکر. میم کائنڈلی اپنا نام اور اپنی برانڈنگ کا نام کائنڈلی بتائیے گا ہماری آڈینس کو. اچھا جی, میرا نام مہا ہے اور جو میرا برانڈ نیم ہے دیٹ از مہا ایویکلچر کلب. اور یہ آپ اگر گوگل آپ کریں گے مہا ایویکلچر کلب تو آپ کو میرے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس وہاں پر مل جائیں گے, فیس بک, انسٹاگرام, یوٹیوب اور ٹک ٹاک. اور ان کا ہم ان شاء اللہ کوشش تو یہی ہے کہ ان کے ڈسکرپشن میں بھی دے دیں گے, بجائے جو ان کے جو ڈائریکٹ ڈی ایم والے جو سسٹم ہے وہ بھی ہمارے لنک میں مل جائیں گے. میم میں ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے جو امپورٹنٹ سوال ہوتا ہے کہ یہ اس فیلڈ میں آنے کا کیسے ایک رجحان بنا, کس چیز نے آپ کو اٹریکٹ کیا؟ اس فیلڈ میں آنا تو ایک کائنڈ آف ایکسیڈنٹ تھا. اور مطلب میں نے تو ویسے ہی شوق کے لیے کچھ پیئرز لیے تھے شادی کے بعد. اس سے پہلے میرے ابو نے کافی سارے پیٹس رکھے تھے. ہم لوگ پہلے چونکہ میرا جو چائلڈہڈ سارا جو ہے وہ سعودی عرب میں گزرا ہے تو وہاں پر ہمارے گھر میں کافی بڑی بابا نے ایک ایوری بنائی ہوئی تھی. ساتھ ہی ساتھ میری امی کو ریبٹس بہت پسند تھے تو امی نے ریبٹس بھی رکھے ہوئے تھے. یعنی کہ ایک فیملی بیک گراؤنڈ سے ہی آپ جی جی تو پھر یہ اس کو ایز اے بزنس لینے یہ کب آئیڈیا ملا؟ میں نے اپنی ایکچولی پھوپھو کو دیکھا کہ میری پھوپھو نے کافی سارے برڈس بھی رکھے ہوئے ہیں, اینیملس بھی رکھے ہوئے ہیں, انہوں نے بلیاں بھی رکھی ہوئی ہیں, مرغیاں بھی رکھی ہوئی ہیں. تو وہ اس طریقے کا جب میں دیکھتی تھی ان کو کہ برڈس سیل انہوں ایکچولی وہ سیل نہیں کرتی تھی, ہوتا یہ تھا کہ جو ان کے گھر آتا تھا ان کو چیز پسند آتی تھی وہ ایسے گفٹ کر دیتی تھی. تو پھر میں نے ان کو بھی آئیڈیا دیا, میں نے کہا پھوپھو جان آپ بجائے اس طرح گفٹ کر دیتی ہیں تو وائی ناٹ کہ آپ سیل کریں. تو پھر یہ چیز وہاں سے مجھے آئیڈیا ہے کہ کیوں نہ میں یہ کام سٹارٹ کروں. سو دیٹس ہاؤ آئی کیم ٹو اٹ. یعنی کہ ایک کلک پوائنٹ آپ کو ملا اپنے ریلیٹیو سے, اپنے عزیزوں سے کہ یہ بزنس ایسے ہو سکتا ہے. تو مجھے آڈینس کو یہ بتائیے گا کہ وہ کون سے پیئر تھے جن سے آپ نے اپنا سٹارٹ اپ کیا؟ بجرے گھر. اچھا, مائی فیوریٹ بجرے گھر, میرا چائلڈ ہوڈ فرینڈ بھی ہے بجرے گھر وزیر جس سے میں نے سٹارٹ کیا تھا. ساتھ ہی ساتھ میں نے لو برڈ میں جو بیسک گرین فشر ہے اس سے پھر میں نے سٹارٹ کیا. یعنی کہ اس نے آپ کو ایک ایسا رستہ دکھایا کہ یو کین ڈو دس بزنس. تو یہ بتائیے گا کہ کتنے کا لیا اور کتنے کا بیچا؟ وہ تو میں نے آئی تھنک 1500 روپے کا میں نے ایک پیس لیا تھا اور جب وہ تھوڑا سا بڑا ہوا تو تقریباً 3500-4000 کا وہ گیا تھا. تو بڑا مزہ آیا جب ہاتھ میں پیسے آئے اور پھر اس سے کرتے کرتے پھر میں نے اور برڈس اسی طریقے سے پرچیز کیے. تو میڈم آپ یہ اس چیز میں یہ نہیں دیکھتے کہ اس ٹائم ڈیوریشن میں جو آپ نے اس کا ایکسپینس کیا, ایسی بات ہے کچھ کھاتے پیتے ان کی کچھ دیکھ بھال بھی ہوتی ہوگی, تو وہ کس طرح مینج کر کے تو آپ نے دیکھا کہ یہ پروفیٹیبل بزنس ہے؟ اس کا دیکھیں پراپر میں لیجر مینٹین کرتی ہوں کہ اس منتھ میں میرا اتنا دانے پہ لگا, اتنا ان کا سافٹ فوڈ پہ لگا اور اس منتھ میں میری اتنی سیل پرچیز ہوئی ہے. تو ڈیفینیٹلی اٹ از, یہ تو آپ آج کل کے دنوں میں کریں لیکن ارلی ان دا پیسیج آف ٹائم سٹارٹ اپ میں کس طرح آپ نے فیل کیا کہ یار یہ پروفیٹیبل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں مجھے یاد ہے کہ میرا ایک بجرے گھر کا پیئر تھا, اس میں سے مجھے غالباً 8 چکس جو میرے نکلے تو پر چیک بھی میں نے وہ 400-500 کا میں نے سیل آؤٹ کیا. تو ڈیفینیٹلی وہ تو اٹ واز دیٹ ٹائم اٹ واز اے ریئلی گڈ اماؤنٹ کہ اگر ایک پیئر بجری کر کے میں نے 600-700 کا لیا اس میں سے 7-8 بچے آ رہے ہیں تو اٹ واز اے ون ون سچویشن. اچھا ویسے لوگوں کے میں نے اکثر لوگوں کے بھی پریویو کیے ہیں برڈس وغیرہ کے جو پیٹ وغیرہ کے اس طرح بزنس کر رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یار یہ کام یا یہ پوائنٹ یا یہ پیئر بڑا پیسے والا ہے, ٹھیک ہے اس کے اوپر اتنا خرچہ ہو سکتا ہے لیکن آپ ایک خاتون ہونے کے ناطے ان کی دیکھ بھال, ویسے تو ایک خاتون زیادہ اچھا یہ دیکھ بھال والا کام کر سکتی ہے, اوور آل ایک ورلڈ کا ایک انالائز ہے اور بڑے ایکسپرٹ بھی اس چیز پہ کہتے ہیں, لیکن آپ نے کیا آبزرو کیا کہ کس طرح مینج کیا کہ یار یہ کتنا ایک دانہ کتنے ٹائم میں کھا سکتے ہیں؟ دیکھیں آپ کا جو ایک پیئر ہے نا وہ 2 کلو سے زیادہ فیڈ نہیں لیتا فور دا ہول منتھ, یہ بھی شاید میں زیادہ بتا رہی ہوں. تو آپ 2 kg کو آپ دیکھ لیں ڈیوائڈ کر لیں کہ آپ کا کتنا ریشو نکلتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ کا ایک پیئر بھی اگر ایک کلچ میں آپ کا 6-7 چکس دے رہا ہے تو اٹ از ڈیفینیٹلی ونڈرفل, یو نو بہت اچھی آپ کی سیل ہو سکتی ہے اس میں, بہت اچھی سیل ہو سکتی ہے. تو پھر جو آپ نے بھی پیئر کا نام لیا اس کے ساتھ پھر نیکسٹ چیزیں آپ نے کیا ایڈ کرنا چاہیے؟ گرین فشر کے بعد میں ریڈ آئی میوٹیشن پر آئی, البینو ریڈ آئی میں نے ایڈ کیا, البینو اسپلٹس میں نے ایڈ کیا, لوٹینو ریڈ آئی میں نے ایڈ کیا, پھر کرتے کرتے پارلو پیسٹلینو میں نے لیا, پھر پارلو اسپیٹینو کی طرف آئی, مطلب کمرشل میں میں نے ورکنگ کی. اچھا یہ تو پروفیٹیبلٹی کی آپ ایک ریشو بتا رہی ہیں تو یہ ناممکن سی بات ہے کہ انسان کو کبھی نقصان نہ ہو,
تو نقصان کے بارے میں بتائیے گا کہ جو ایک نیا جس کو آپ نیا فینسیئر کہتے ہیں یا پھر نیا آنے والا ہوتا ہے تاکہ اس کو بھی ایک موٹیویشن مل سکے. دیکھیں نقصان تو لائف اسٹاک میں نقصان تو ڈیفینیٹلی ہوتا ہے بیکاز دیکھیں لائف اسٹاک میں طرح طرح کے وائرسز آ جاتے ہیں, بیکٹیریل وائرل انفیکشنز وغیرہ آتے ہیں. جس طرح مجھے ریسنٹلی ان ایکسپیکٹڈلی میرے لاسٹ کلچ کے کافی چکس جو تھے وہ ایکسپائر ہو گئے اینڈ دا ریزن واز ان نون. یہ کتنی لم سم اماؤنٹ کا نقصان اگر آپ بتانا چاہیں؟ میرا خیال ہے تقریباً 1 لاکھ روپے کا. یہ 1 لاکھ کے اماؤنٹ کا اگر بزنس لاس ہو تو بندہ ویسے ہی ڈپریشن میں چلا جاتا ہے. لیکن آپ نے سروائیو کیسے؟ نہیں اللہ توکل, اللہ تعالیٰ دے گا. ہاں یہ تو دیکھیں توکل اللہ ہو تو ویسے ہی میرے پاس ہے پروڈکشن تو ڈیفینیٹلی آنا. پروڈکشن تو آپ پروڈکشن کی آپ نے بات کی, آپ پروڈکشن کی کیئرنگ کے حوالے سے کس طرح اپنا جو ڈیلی روٹین ہے اس کو کس طرح مینج کرتے ہیں؟ دیکھیں میں خود ایک اسکول ٹیچر ہوں, ایک رینونڈ انسٹیٹیوٹ میں میں جاب کر رہی ہوں. تو مطلب مارننگ میں میرا یہی ہوتا ہے کہ میں اٹھتی ہوں, ان کو ایک دفعہ نظر سب پہ دیکھتی ہوں کہ دانہ پانی ہے, سب ہے, چینج کرنا ہے, سافٹ فوڈ ڈالنا ہے, جو بھی ہے. اس کے بعد میں اسکول سے واپس آتی ہوں, مجھے ان کا ٹیمپریچر دیکھنا ہوتا ہے. میں نے اپنا تھرمومیٹر ان کو لگایا ہوا ہے, مجھے پتا ہے کہ اس ٹیمپریچر پہ میں نے فین آن کرنا ہے یا کولر آن کرنا ہے. اس حساب سے پھر میں ان کے وینٹیلیشن کا پراپر ایک سیٹ اپ رکھا ہوا ہے. پھر واپس آ کے جو ان کو سافٹ فوڈ ڈالنا ہے یا پاٹس ریموو کرنے ہیں واٹس ایور, تو وہ میری ایک کیئرنگ, مجھے پتا ہے کہ کس ٹائم پہ میں نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ نے ایک اپنا ٹائم شیڈول رکھا ہوا ہے, اس کے اوپر آپ لازمی ان کو وہ ٹائم دیتی ہیں. تو میم یہ ہمارے جو ویور ہیں تو ان کے لیے یہ بتانا بھی تھا کہ آج آپ نے ویسے ہی اس ویڈیو سے دوران سے ایک میگا سیل آفر لگائی ہوئی ہے, اس کے اوپر بھی آؤں گا. لیکن آپ پہلے مجھے بتائیں گے ابھی آپ کا یہ برڈس کا کریے ساتھ آپ نے فور پیٹس بھی رکھے ہیں؟ نہیں پیٹس تو میں نے ویسے ہی شوق کے لیے تو کافی سارے رکھے ہیں, انکلوڈنگ فش بھی رکھی ہوئی ہے, میں نے ایک کٹن بھی رکھی ہوئی ہے, اور یہ ادھر پیچھے ایک را بھی رکھا ہوا ہے. یہ دس از جسٹ فار ایز اے پیٹ, مطلب اس کے لیے شو کے لیے رکھا ہے. جی لیکن آپ جو بزنس پوائنٹ آف ویو میں چلتی ہیں وہ لو برڈ کے لیے؟ لو برڈ, ہاں جی. ٹھیک ہے, تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ میڈم مہا ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یہ ابھی مزید برڈس کے بارے میں اپنے بتائیں گی, چھوٹا چھوٹا کلپ بتائیں گی. تو آپ نے ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا, ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیے. اور جو میں اچھا یہ جو میری بہت ہی خوبصورت فیمیل ہے, یہ آپ اس کا سائز دیکھ سکتے ہیں کتنی کو, یہ دیکھیں زبردست, اس کا سٹانس دیکھیں, اس کا سائز چیک کریں. دس از سمپل پائر بلو سپلٹ آف نتھنگ, اور یہ میری اپنی ہوم بریڈ ہے جو کہ فار سیل بالکل بھی نہیں ہے. مجھے اس کی 25,000 تک بھی آفر ہوئی ہے بٹ آئی ڈیڈ ناٹ سیل. ٹھیک ہے جی, اس کا میں پیئر بناؤں گی اور ان شاء اللہ تعالیٰ میں اس کو شو میں بھی ڈالوں گی. باقی یہ میری اپنی ہوم بریڈ ہے, دس از ناٹ فار سیل. اچھا جی, سب سے پہلے تو میں نے اس پیئر سے اسٹارٹ کیا تھا, وچ از البینو سپلٹ انٹو لٹینو ریڈ آئی. ٹھیک ہے, یہ بہت ہی زبردست پیئر ہے, اور یہ لٹینو جو ریڈ آئی ہے دیٹ از پاسبل, دیٹ از سپلٹ بلو ایز ویل. اور اس کے چکس جتنے بھی نکلتے ہیں وہ ریڈ آئی اور ڈیفینیٹلی البینو سپلٹ نکلتے ہیں. تو یہ پیئر جو آئی ایم ٹی وی کے جو ویورز ہیں وہ دیکھ رہے ہیں, تو ان لوگوں کے لیے ویسے یہ پیئر آلموسٹ بنتا ہے 20,000 روپیز کا. تو لیکن تو جو بمپر آفر میں یہ پیئر لگانے لگی ہوں وہ آپ لوگوں کو صرف اور صرف مل سکتا ہے 8,000 روپے کا پیئر. ٹھیک ہے, 8,000 روپے کا پیئر جتنے آپ ویورز واچ کر رہے ہیں, اور جو ویورز اینڈ تک واچ کریں گے ان کے لیے ایک اور میگا اناؤنسمنٹ ہے. ٹھیک ہے جی, اچھا اس کے علاوہ یہ کافی سارے پیئرز ہیں میرے پاس, یہ سارے سیل کے لیے ہیں, جن میں سے البینو سپلٹس ہیں, سلیٹی سپلٹ آف لائن ہے, پار بلو ہے, پار بلو سپلٹینو ہے, پار بلو پیسٹرینو ہے, گرین آف لائن ہے, اور زبردست کوالٹی میں وائلٹ فشری ہے. اچھا جی, ان میں سے جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وائلٹ فشری انٹو پار بلو کا جو پیئر ہے یہ بہت زبردست پیئر ہے. یہ 13 ایگز تک میں نے خود اس کو دیکھا ہے کہ اس نے لے بھی کیے ہیں, تقریباً 10 ایگز اس نے فرٹائل بھی کیے ہیں. ویڈیو موجود ہے میری فیس بک کے اوپر, تو یہ پیئر تو بالکل بھی میں سیل کے لیے نہیں دے رہی. اچھا جی, یہ جاوا کے 2 پیئرز ہیں, بہت ہی خوبصورت, بہت زبردست کوالٹی, سائز آپ چیک کر لیں. یہ دونوں پیئرز باؤنڈڈ پیئرز ہیں, اور جو سلور کا یہ تو بریڈر پیئر ہے. ان میں سے جو یہ بریڈر پیئر ہے یہ میں ان کو فری دوں گی, بالکل فری آف کاسٹ, جو اس ویڈیو کو بالکل اینڈ تک دیکھ رہے ہیں. اور آپ نے یہ حاصل ایسے کر سکتے ہیں کہ آپ نے واٹس اپ کرنا ہے آئی ایم ٹی وی والے بھائی کو, اور آپ کو یہ پیئر بالکل فری ملے گا. اچھا جی, یہ کامن لٹینو ہے, ایک اڈلٹ پیئر ہے اور یہ بریڈر پیئر ہے. اور یہ سارے جتنے بھی آپ یہ باکسز دیکھ رہے ہیں یہ مختلف سٹیز میں اب کارگو ہونے جا رہے ہیں. اور یہ بھی ہمارے پاس بہت ہی خوبصورت, زبردست, چھوٹے چھوٹے ننے منے سے برڈز ہیں, کلرفل.
یہ بھی مختلف سٹیز میں جا رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ٹو دا ویورز آف مہاز ایگریکلچر کلب ایز ویل. اچھا جی, یہ ہمارے پاس ہے وائٹ گولڈ, جس کے اوپر آج کل بہت ساری ڈسپیوٹس ہو رہی ہیں. کوئی کہہ رہا ہے 5,000 کا ہے, کوئی کہہ رہا ہے 10,000 کا ہے, لیکن الحمدللہ یہ میرا سیل آؤٹ ہو گیا ہے اور یہ ابھی کارگو ہونے جا رہے ہیں مختلف سٹیز میں. جی ناظرین, پاکستان کا سب سے مہنگا طوطا جس کا تو نے پکڑا ہوا ہے, ان کی آپ نے ویڈیو دیکھی ہے, اس کی نسل کے بارے میں جانتے ہیں. میڈم کینڈی بتائیے گا, یہ کون سی نسل آپ نے پکڑی؟ یہ الیگزینڈرین را ہے. ٹھیک ہے, اور یہ کس طرح آپ تک پہنچا؟ بس مجھے شوق تھا اس کو رکھنے کا, اور بیکاز یہ باتیں کرتے ہیں, ان کو آپ ٹیم کریں, لیکن یہ دیکھ لیں آپ کے بالکل بائٹ نہیں کرتا بالکل بھی, اور میرا بیٹا بھی اس کو بڑے شوق سے پکڑتا ہے. سو یہ آپ نے چھوٹا سا لیا تھا یا ایسی کنڈیشن میں آپ نے؟ نہیں نہیں, یہ میں نے ایسے ہی لیا تھا, بلکہ ابھی میں نے ایک چھوٹا اور بھی اس ٹائپ کا لیا ہے, اس کو میں اپنے طریقے سے ٹرین کروں گی, باتیں کرنا سکھاؤں گی. ٹھیک ہے, تو اس کی اگر ایگزیکٹ مارکیٹ ویلیو کے حوالے سے بات کی جائے تو یہ کتنے لم سم اماؤنٹ میں ایک بندہ نارمل اس کو بیچے؟ دیکھیں, اگر تو آپ نے ٹیم کیا ہوا ہے اس کو اور یہ باتیں شاید بھی بڑے اچھے طریقے سے کرتا, تو 28,000 سے 30,000 کا آپ کا آرام سے یہ جا سکتا ہے. اچھا جی, یہ پرشین کیٹ ہے, شارٹ ہیئر پرشین کیٹ ہے, اور اس کا کلر گولڈ ہے, اس کو کہتے ہیں گولڈ کلر. ٹھیک ہے, اور یہ بہت ریئر کلر ہے, یہ وائٹ لائن والا کلر ہے. نیچرل ہیئر ایسے ہیں یا بالکل کٹنگ ہیڈنگ ہے؟ نہیں نہیں, بالکل یہ نیچرل ہے. ٹھیک ہے, اور اس کی ڈائٹ شائٹ جتنا آپ مینٹین کریں گے اتنے ہی اس کے فری بال بھی ہوں گے. تو یہ بھی کس ایج فیکٹر میں بتا سکتے ہیں اس کی کتنی ایج ہو چکی ہے؟ ابھی تو یہ کٹن ہے, چھوٹی سی 4 مہینے کی ہے. تو یہ اس کی اگر پرائز ویلیو دیکھی جائے تو اتنے میں آئی فون آ سکتا ہے؟ بالکل بالکل بالکل. میں نے رکھی نہیں ہے شوق کے لیے, یہ والی مونو اینجل ہے, یہ پیئر لیا تھا میں نے, لیکن سیڈلی اس نے اپنے پیئر کو کھا لیا. اور یہ جو دو ہیں یہ بلو لائن شارک ہیں, اس کے علاوہ میرے پاس اینجل فش بھی تھی, ان کو بھی اسی مونو اینجل نے مار دیا.